जी कीजिए भाई, कौन करेगा? इसकी बारी नहीं हुई, अरसा हो गया क्या? बारी नहीं आई जी। चलो जी आप करो। واو حرف عطف، الواو مرفوع لفظا مبتدا، شاباش، الواو مرفوع لفظا مبتدا، لام جارا، لام جارا، القاسم مجرور، جار مجرور، جو مجرور کون سا بھائی؟ مجرور محلا، القاسم مجرور محلا، شاباش بھائی، کیوں بھائی محلا کیوں کہا آپ نے؟ جی لفظاً کیسے پتا چلا آپ کو؟ یہ خود تلفظ کر رہا ہے ہاں؟ بتاؤ بھائی بتاؤ، اس پہ تلفظ کیا، تلفظ کس چیز کا ہو رہا ہے؟ لفظ ہے یہ، تو لفظ پہ تو تلفظ ہوگا تو لفظ کہیں گے اس کو، بتاؤ بھائی شاباش، قسم کی وجہ سے کیا ہے؟ اس پہ تلفظ کر رہے ہیں بھائی، کیا ہاں شاباش بھائی، اس پہ جو جر آ رہا ہے، کسر آ رہا ہے، اس کو آپ پڑھ رہے ہیں، تلفظ کر رہے ہیں، للقاسمی، دیکھا جی، تو القاسمی مجرور لفظان مجرور جی، جار مجرور مل کر ظرف لغو متعلق، جار مجرور مل کر ظرف لغو ہوئے، ظرف مستقر، ظرف مستقر کسے کہتے ہیں؟ ظرف ہاں کسے کہتے ہیں؟ جس کا متعلق کیا ہو، محذوف ہو بھائی، مذکور نہ ہو جی، اس نے اس کی جگہ قرار پکڑا ہو جی، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتتن سے بھائی، بھائی آپ نے ثابتتن مؤنث کیوں نکالا؟ تو کیا کیوں وہ مؤنث کیوں لوٹا رہے ہو؟ وہ بیچارے کا کیا قصور ہے؟ بھئی محذوف تو ہے، یہ تم مؤنث کی ضمیر کیوں لوٹا رہے ہو؟ وہ کے ساتھ کیا دشمنی آ گئی آپ کی؟ لگتا ہے آپ کے کچھ اختلافات ہیں واو سے ہیں، بولو بھائی بولو، بات پوری سمجھ میں آنی چاہیے پھر ترکیب کا فائدہ ہے نا، جب بات ہی نہیں سمجھ میں آئی تو کیا فائدہ؟ آپ نے مؤنث ہی کیوں نکالا بھائی؟ وجہ یہ، کیا وجہ ہے؟ میں نے کیا بتایا تھا، یہ وہ حرف ہے اور حروف کیا ہیں؟ زیادہ تر مؤنث استعمال ہوتے ہیں، مذکر بھی استعمال ہوتے ہیں، مؤنث زیادہ ہیں بھائی، تو لہذا ثابتتن نکالا کہ ہیا کی ضمیر ہم اس کو لوٹائیں جی، ثابتتن صیغہ اسم فاعل، ہیا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل جو کس کو راجع ہے؟ واو کو جی، اس میں فائل اپنے فائل اور یہ جو متعلق کو چھوڑ دیا آپ نے، اپنے فائل اور متعلق سے مل کر کیا بن گیا؟ شاباش، خبر ہوئی مبتدا کے لیے، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ، جملہ اسمیہ خبریہ ہوا جی، کرتے جاؤ آگے بھائی، واو حرف عطف، شاباش، یہ ضمیر مرفوع محلا مبتدا کس کو راجع ہے؟ واو کو، شاباش جی، لا تدخل فعل،
یا رحمک اللہ. ہی ضمیر مرفوع محلن اس کا فائل جو کس کو راجع ہے؟ کس کو راجع ہے؟ شاباش. خبر کو کس سے جوڑا جاتا ہے؟ مبتدا سے. تو اس نے خبر بننا ہے تو ضمیر مبتدا کو راجع کرو جی. الا حرف استثناء. الا جارا. کون سا مجرور؟ مجرور لفظاً. ہاں الاسم مجرور لفظاً موصوف. الظاہری مجرور لفظاً صیغہ اسم فاعل. ہوا ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل جو کس کو راجع ہے؟ الاسم کو راجع مولانا, کیونکہ صفت کو کس سے جوڑا جاتا ہے؟ موصوف سے جی. تو الظاہر اسم فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت جی, موصوف صفت مل کر مجرور ہوئے اعلی جارہ کے لیے. جار مجرور مل کر آگے بھائی عطف ہو رہا ہے, عطف ہو رہا ہے لا کے ساتھ. شاب جار مجرور مل کر معطوف علیہ. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ حروف عاطفہ میں سے آپ نے پڑھا ایک لا بھی ہے بھائی, لا جی. اوہو جی, چلو پہنچ گئے کسی نہ کسی طرح. لا جی عاطفہ جی. الا جارا. المزمری مجرور لفظاً. جار مجرور مل کر یہ معطوف ہوا. جار مجرور مل کر ایک پہلے معطوف علیہ, آپ نے جار مجرور چھوڑا تھا, یہ اس پر معطوف. شاباش. یہ جار مجرور مل کر متعلق ہوئے معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ متعلق ہوئے کس سے؟ لا تدخل فعل کے ساتھ. بھائی بھائی جڑ رہا ہے اس کے ساتھ جی. شاباش. لا تدخل فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر خبر. شاباش. مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا جی. آگے کون کرے گا جی؟ چلیے بھائی چلو بھائی آپ کرو بھائی. نحو منصوب لفظا مضاف. جی واللہ لأشربن اللبن یہ مراد اللفظ مجرور تقدیرا مضاف الیہ. مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مفعول بھی ہوا. آنی فعل کے لیے شاباش. آنی فعل انا ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر اس کا فاعل. فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا جی. اور اگر معنی کا ارادہ ہو تو پھر تو یہاں لفظ مراد ہے. لفظ سمجھ میں آیا بھائی؟ معنی مراد نہیں ہے. واو کی مثال ذکر کرنی ہے بس. واللہ لأشربن اللبن یہ کیا ہے؟ واو کی مثال ہے. اب معنی کا ارادہ ہو پھر واو جارہ قسمیہ. لفظ اللہ مجرور لفظان. شابہ جار مجرور مل کر یہ ظرف مستقر متعلق ہوا کس سے؟ اقسم فعل کے ساتھ. شابہ اقسم فعل انا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل. اور فعل اپنے فاعل اور
شاہ فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ لفظان اور انشائیہ مانن ہوا. بھائی سمجھ میں آیا؟ انشاء ہے نا قسم، کس قبیل سے ہے؟ انشاء. جی انشائیہ قسم. لاشربن میں لام تاکید کے لیے ہے، اسی طرح نو اور نون بھی کس لیے آ رہا ہے؟ تاکید، نون ثقیلہ. اور اشربن تو یہ لام تاکید اور نون ثقیلہ کے ساتھ ہے. لاشربن فعل، انا ضمیر مرفوع محلن، اس کے اندر اس کا فاعل. اللبن منصوب لفظن مفعول به. جی اس کو کیوں انشائیہ بنا رہے ہو؟ ہاں میں دودھ پیوں، میں ضرور دودھ پیوں گا، یہ تو خبر دے رہے ہیں آپ. بھائی سمجھ میں آیا؟ یہ خبر جواب. تو یہ جو کہتے ہیں نا قسم انشاء ہے، یاد رکھو یہ صرف وہ جو اقسم واللہ، یہ حصہ کیا ہے؟ انشاء. آگے جواب قسم کی بات نہیں بھائی، جواب قسم کے تو کہنے والے، اس پر تو قسم کھانے والے کو آپ سچا یا جھوٹا کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ اس نے سچی قسم کھائی ہے، اس نے جھوٹی قسم کھائی ہے، یہ کس اعتبار سے کہتے ہیں؟ وہ جو جواب قسم ہے اس کے اعتبار سے کہا جاتا ہے. تو وہ مولانا انشاء بھی ہو سکتا ہے، خبر بھی ہو سکتی ہے. جی جملہ فعلیہ لاشربن اللبن، جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر جواب قسم، قسم جواب قسم سے مل کر جملہ قسمیہ ہوا. بھائی جی کرتے جائیے بھائی. جی و عاطفہ قد حرف تقلیل، تکون فعل ادفال ناقصہ، شاباش. تکون کے اندر ہی ضمیر مرفوع محلن، اس کا اسم جو کس کو راجے ہے؟ جو راجے ہے واو کو. با جارا، شاباش. مانا مجرور تقدیرا مضاف، شاباش. ربا مجرور محلن مضاف الیہ، جی مضاف مضاف لے کر مجرور ہوئے. با جارہ کے لیے جار مجرور، شاباش. یہ متعلق ہوئے ثابتہ تن کے. بھائی ثابتہ تن آپ نے مؤنث کیوں نکالا؟ ہاں کیونکہ تکونو کا اسم مؤنث ہے، تو اس کی خبر بھی کیا بنائیں گے؟ مؤنث بنائیں گے. اور آپ نے منصوب کیوں نکالا؟ شاباش. تکونو کانا کی خبر کیا ہوتی ہے؟ منصوب ہوتی ہے. تو ثابتتاً صیغہ اس میں فاعل، ہی ضمیر مرفوع محلن، اس کے اندر اس کا فاعل جو راجے ہے تکونو کے اسم کو، پھر اس میں فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، تکونو اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. جی کرتے جائیے. جی نحو منصوب لفظاً مضاف، جی وعالم یعمل بعلمہ، جی مراد اللفظ مجرور تقدیرا مبدل منہ، جی اے حرف تفسیر، جی ربع عالم یعمل بعلمہ مراد اللفظ مجرور تقدیرا بدل، مبدل من ہو اپنے بدل سے ساتھ مل کر مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ کے ساتھ مل کر یہ مفعول بھی ہوا آنی فعل کے لیے، آنی فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اور اگر معنی کا ارادہ ہو کیا ترکیب ہوگی؟ واو بمانے ربا جارا، جی واو جارا بمانے ربا کے. جی عالمین، جی بس اس کو اسی طرح رکھو، ورنہ اس کے لیے پھر آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ موصوف شخص عالمین نکالنا پڑے گا. تو بس یہی اسی کو موصوف بنا لو یہیں پر، ضمیر کیونکہ ضمیر لوٹانی پڑے گی یا نہیں پڑے گی بھائی؟ جی بس اسی کو موصوف بنا لو. جی عالمین مجرور لفظاً موصوف، یعملو
جی بس یہ ذہن میں آپ کے ہونی چاہیے، یہ بات سمجھ میں آیا کہ یہ صفت کا صیغہ آ جائے تو اس کے لیے کیا چاہیے ہوتا ہے، موصوف چاہیے ہوگا، تو وہ موصوف محذوف ہوتا ہے، بس اس کی ضرورت نہیں ذکر کرنے کی، اسی کو موصوف بنا دو بس، عالمین مجرور لفظا موصوف، یا عمل فعل، ہوا ضمیر مرفوع محلا، اس کے اندر اس کا فاعل جو کس کو راجع ہے، موصوف کو، شاباش، آگے آگے، با جارہ، علم مجرور لفظا مضاف، ہا ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر مجرور، جی شابہ، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے، یا عمل فعل کے ساتھ بھائی، فعل شاباش، فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر صفت، دیکھو پورا جملہ کس کی صفت بن گیا، نکرہ کی صفت بن گیا، تو جملہ نکرہ کے حکم میں ہوتا ہے بھائی، جی موصوف اپنی صفت کے ساتھ مل کر مجرور واو جارہ کے لیے، جی جی جار اپنے مجرور کے ساتھ مل کر یا متعلق ہوں گے، یہ ہاں وہی ترکیب جو میں نے بتائی تھی آپ کو وہ کریں بھائی، یہ جار، یہ جو عالمی یعمل بعلمی ہی بھائی، یہ کیا ہے، مجرور ہے لفظاً یہ موصوف، لیکن مرفوع ہے کس اعتبار سے، مبتدا ہے، یہ کیا ہے، کل آپ نے ترکیب نہیں کی بھائی، رب رجل کریم، رجل کریم کو کیا بنایا تھا ہم نے، مجرور لفظان مرفوع محلن مبتدا، تو یہ وہ بھی بمانے ربا کے ہے، تو یہ بھی مجرور لفظان اور مرفوع محلن مبتدا، اور مخبر اس کی جو جواب ربا ہے محذوف ہے، کیا لقیتہو مثلا، کیا ہے لقیتہو، تو لقیتہو فعل بفاعل، انت توبن ضمیر مرفوع محلا، اس کے اندر اس کا فاعل، ہا ضمیر مجرور منصوب محلا، اس کا مفعول، فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر جواب ربا، جواب ہے یہ واو بمانے ربا کے جو آیا، تو مبتدا اپنی خبر سے مل کر جی جملہ اسمیہ خبریہ ہوا بھائی، جملہ اسمیہ خبریہ ہوا، جی یہاں مفسر بنا دو، ٹھیک ہے جی، آئی حرف تفسیر، جی یہ بھی وہی ترکیب ہے، بعین ہی آپ دیکھ رہے ہیں بھائی، صرف واو کی جگہ کیا آ گیا ربا، تو دیکھو ربا جارہ عالمین مجرور لفظان مرفوع مرفوع محلن بھائی، تو یہ موصوف ہے، یعملو بعلمی ہی، یہ کیا ہے جملہ پورا، جملہ فعلیہ خبریہ، یہ بھی محل، یہ محلن مجرور ہے، یہ بھی کیا ہے بھائی، جملہ کیا ہے مبنی ہے، اور مبنی کا اعراب کیسا ہوتا ہے محلن، تو یہ بھی محلن مجرور ہے، لیکن یہ محل قریب اس کا ہے، اور محل بعید کیا ہے مرفوع ہے، کیوں، کیونکہ یہ نہیں خبر نہیں بھائی، یہ مبتدا کی صفت ہے، عالمین کی صفت ہے بھائی، اور وہ کیا ہے محلن مرفوع، تو یہ بھی کیا ہے محل بعید کے اعتبار سے مرفوع ہے، تو یہ موصوف صفت مل کر مبتدا، اور آگے لقیتہو اس کے لیے کیا نکال لیں گے، خبر نکال لیں گے بھائی، تو یہ جملہ مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ مفسرہ ہوا، مفسرہ ہوا، تفسیر بیان کر رہا ہے، سمجھ میں آیا بھائی، اچھا چلیے بھائی، وقت بھی آج تو تھوڑا ہوا، چلیے ایک قیمتی نقطہ آپ کو بتلا دیتا ہوں بھائی، بھائی آپ نے پڑھا ہے ہمیشہ کہ یہ جا، یہ جو مفعول فی ہے اس کو ظرف کہتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں، ظرف کہتے ہیں، اسی طرح جار مجرور کو بھی ظرف کہتے ہیں مجازن، تو وہ جو مفعول فی ہے وہ تو ہے ظرف حقیقتن،
کیونکہ وہ زمانے اور مکان کا نام ہے، اور ہر فعل کسی زمانے یا کسی مکان میں ہوگا، تو زمانہ اور مکان اس فعل کے لیے ظرف کی طرح ہوا، کس کی طرح ہوا؟ ظرف کی طرح ہوا، تو وہ تو ہے مفعول فی جو ہے ظرف حقیقی، یہ جار مجرور کو ظرف مجازی کہتے ہیں بھائی، کیا کہتے ہیں؟ ظرف، اب ان کو ظرف مجازی کیوں کہتے ہیں، کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ مولانا کہ دونوں کی مناسبت ہے ایک دوسرے کے ساتھ، ظرف حقیقی کی مناسبت ہے جار مجرور کے ساتھ، اور جار مجرور کی مناسبت ہے ظرف حقیقی کے ساتھ، ظرف حقیقی کی مناسبت کس کے ساتھ ہے؟ جار مجرور کے ساتھ، اور جار مجرور کی مناسبت کس کے ساتھ ہے؟ ظرف حقیقی، یعنی دونوں کے درمیان مناسبت ہے، دونوں طرف سے مناسبت موجود، ظرف حقیقی کی مناسبت جار مجرور کے ساتھ اس طرح ہے کہ ہر ظرف حقیقی جار مجرور کی تقدیر میں ہوتا ہے، تقدیرن کیا ہے وہ؟ جار مجرور، تقدیرن وہ کیا ہے؟ جار مجرور، کیا بات کی میں نے بھائی؟ ہر ظرف حقیقی تقدیرن کیا ہے؟ جار مجرور، مثلا اس کی مثال بھائی میں کہتا ہوں، کیا کہوں گا؟ دخلت البیت، کیا کہتا ہوں؟ دخلت ال، اب دیکھیے یہ کیا ہے؟ البیت مفعول فی ہے، یہ کیا ہے؟ مفعول فی ہے، یہ ظرف حقیقی ہے، چلیے دخلتوں کی مثال نہیں ذکر کرتے، اس میں تو اختلاف ہے بھائی، کوئی اس کو مفعول بھی ہی بناتے ہیں بھائی، اچھا اور کوئی مثال ذکر کرو جس میں ظرف آئے منصوب آئے بھائی، مفعول فی، جی اچھا چلیے یہ دیکھیے، صمت یوم الجمعہ، یا یوں کہے صمت الیوم، میں نے آج روزہ رکھا، تو الیوم منصوب ہے، مفعول فی ہے، ظرف حقیقی ہے بھائی، یہ کیا ہے مولانا؟ ظرف، تو یہ جار مجرور کی تقدیر میں ہے، ای صمت الیوم کا کیا معنی؟ ای صمت فی الیوم، صمت الیوم کا کیا معنی؟ فی، تو فی کا معنی وہاں مقدر ہوتا ہے ہر ظرف حقیقی سے پہلے، ہر ظرف حقیقی سے پہلے کیا ہوتا ہے مولانا؟ فی کا معنی، فی کا لفظ نہیں کہنا، فی کا لفظ نہیں مقدر ہوتا، کیونکہ اگر لفظ ہو تو المقدر کا الملفوظ، مقدر کس کی طرح ہوتا ہے؟ ملفوظ کی طرح، ہاں اس کا معنی وہاں مقدر ہوتا ہے معنی، تو صمت الیوم کس معنی میں ہے؟ صمت فی الیوم، سمجھ میں آیا؟ تو دیکھو ظرف حقیقی کس کی تقدیر میں ہے؟ جار مجرور کی تقدیر میں، اور اسی طرح اگر وہ مثال بھی بنا لیں دخلت البیت، اب یہ دخلت کے آگے جو منصوب آتا ہے ظرف، اس میں اختلاف ہے، بعض اس کو مفعول فی بناتے ہیں، بعض اس کو مفعول بہی بناتے ہیں، چلیے اگر ہم اس کو مفعول فی بنائیں، کیا بنائیں؟ تو دخلت فعل بفاعل، اور البیت کیا ہے؟ مفعول فی، تو یہ کس معنی میں ہوا؟ ای دخلت فی البیت، تو فی کا معنی کیا ہے وہاں؟ مقدر ہے فی کا معنی، تو ہر ظرف حقیقی کس کی تقدیر میں ہے؟ جار مجرور کی تقدیر میں، تو جار، دیکھا ظرف حقیقی کی مناسبت ہے جار مجرور کے ساتھ، اور دوسری بات میں نے کیا کی تھی؟ جار مجرور کی بھی مناسبت ہے کس کے ساتھ؟ ظرف حقیقی کے ساتھ، وہ کیسے؟ کہ بھئی جیسے کہ جار مجرور کے لیے بھی حامل چاہیے ہوتا ہے، متعلق چاہیے یعنی آٹھ چیزوں میں سے، جیسے کہ ظرف حقیقی کے لیے کوئی عامل چاہیے آٹھ چیزوں میں سے، تو جار مجرور کے لیے بھی عامل چاہیے، جیسے کس کے لیے عامل چاہیے؟ حقیقی کے لیے، تو دونوں ایک تو کی ایک دوسرے کے ساتھ مناسبت آ گئی، ظرف حقیقی کی مناسبت کیسے آئی؟ کہ اس کے لیے جی وہ تقدیرن کس کے حکم میں ہے؟ جار مجرور کی طرح ہے، اور جار مجرور کی مناسبت اس کے ساتھ کیسے آئی؟ کہ اس کے لیے بھی ویسے ہی عامل چاہیے، یہ بھی ویسے ہی عامل کا محتاج ہے، جیسے کہ وہ کس کا محتاج ہے؟ ظرف حقیقی عامل کا محتاج ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ بات یاد رکھنا بھائی، یہ بات یاد رکھنا، چلو
چلیے بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.